के साथ सिर्फ एक हदीस मुबारक आपके गोश गुजार करना चाहता हूँ। अकल सलाम ने शाहरमा को कामयाब हो जाओगे। जब इसारे सवाल किया जाता है तो मरने वाले की कब्र में पहाड़ों की बराबर सवाब इसाल किया जाता है, पहाड़ों की मानद, चाहे वो जितना ही मुख्तर आपने क्यों ना किया हो, सूरत इखलास क्यों ना पड़ी हो। बंदे ने अकल सलाम की मौजूदगी में सूरत इखलास पढ़ी, कुल हु अल्लाह वहद, अल्लाह समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहु कुफुवन अहद। अकल सलाम ने फरमाया वजबत। सहाबी ने अर्ज़ की या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मा वजबत? फरमाया जन्नत, जन्नत वाजिब हो गई। सिर्फ एक मरतबा सूरत इखलास पढ़ी, जन्नत वाजिब हो गई। तो ला इलाहा इल्लल्लाह कामयाब हो जाओगे। इसीलिए जब इख्तिताम पर हम पहुंचते हैं तो सबको कहा जाता है कि एक मरतबा सूरत फातिहा, तीन मरतबा सूरत इखलास, अव्वल आखिर दुरूद शरीफ पढ़ो। जब मरने वाले की रूह को इसाले सवाब किया जाता है, फरिश्ते नूरानी तश्त में ये सारा कलामुल्ला रख कर जब पेश करने के लिए जाते हैं तो ऐलान किया जाता है कि तेरी तरफ तोहफे फलां इब्ने फलां, फलां इब्ने फलां, फलां इब्ने फलां ने भेजे। यानी यहाँ कोई इस चीज़ से खाली न रह जाए कि किसी ने कोई तोहफा नहीं भेजा। इसलिए आखिर पर कहा जाता है कि एक मरतबा सूरत फातिहा, तीन मरतबा सूरत इखलास और दिन दुरूद शरीफ पढ़कर इस सारे सवाब करो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दवा की सहाबा की मौजूदगी में, या रब्बे ज़िलाल दैया कल्बी को इस्लाम की दौलत से सरफराजियां अता फरमा। इसलिए कि उनके चाहने वाले 700 बंदा था, खानदान का 700 बंदा था। आकर इस्लाम ने इसलिए दवा फरमाई कि दीन को
اس میں اور زیادہ اضافہ ہوگا، دین کو مدد ہوگی۔ آقا نے دعا فرمائی، جبرائیل امین حاضر ہوئے، عرض کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ نے آپ کی دعا کو قبول فرما لیا ہے اور دیا قلبی اسلام کی دولت حاصل کرنے کے لیے آپ کی دربار میں حاضری دینے کو آ رہے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ بیٹھے ہوئے ہیں، اتنے میں دیا قلبی آ جاتے ہیں، وہ کفر میں ہیں، ابھی اسلام قبول نہیں کیا، سر نبی موسم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے لیے دعا فرمائی۔ جب دیا قلبی 700 بندوں کے ساتھ، 700 اپنے آواریوں کے ساتھ جب وہاں پہنچے تو نبی موسم صلی اللہ علیہ وسلم نے کھڑے ہو کر استقبال کیا، کھڑے ہو کر استقبال کیا۔ حضرت امام اسن کو 5 مرتبہ زہر دیا گیا، 5 مرتبہ، 4 مرتبہ اس نے کوئی اثر نہ کیا، 5ویں مرتبہ اس نے اثر کر لیا۔ تو حضرت امام حسین نے پوچھا، بھائی اسن، کیا آپ کو پتا ہے کہ آپ کو زہر کس نے پلایا؟ کہا ہاں مجھے پتا ہے۔ کہا مجھے بتلا دیجئے، اگر اس زہر نے آپ پر اثر کیا تو میں آپ کے جانے کے بعد اس سے انتقام لوں گا، بدلہ لوں گا۔ تو حضرت امام حسن نے فرمایا، خدا کی قسم جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے، اگر اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے جنت عطا فرمائی تو میں اپنے زہر پلانے والے کو اپنے ساتھ جنت میں اللہ سارے کیے کرائے گا۔ سواب بھائی طارق محمود کے والدین کی روح مقدسہ کو ساتھ کر دیں، قبول و منظور فرما۔ یا اللہ قبروں کو بکائے نور بنا، جنت کے باغوں میں سے باغ بنا۔ یا اللہ کلام اللہ کے ایک ایک حرف کے بدلے میں، یا اللہ تربت میں نور، یا اللہ نور کا نزول فرما کر اسے، ان کی قبروں کو نور لن نور فرما۔ پروردگار عالم تیری شان دے پایا ہے، اپنی رحمت کا صدقہ، محبوب کی رحمت للعالمین کا صدقہ، ان یا اللہ کی قبروں پہ اپنی رحمتوں کا نزول فرما۔ جنت کی باغوں میں سے باغ بنا کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خضرہ کی ٹھنڈی ٹھنڈی ہواؤں سے انہیں تربتوں کو معطر فرما۔ اللہ اللہ اپنے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی کالی کملی کا انہیں سایہ نصیب فرما کر بخشے کلی کا سبب پیدا فرما۔ اس گھر سے تعلق رکھنے والے ان کے آبا اجداد، قربا دوستاں، مائیں بہنیں، بیٹیاں، بیٹے، جتنے بھی حاضرین یا اللہ موجود ہیں، سب کے لوائی کی نبل تو لے کے آج دن تک تیرے نواز روئین نورانی ایمانی قرآنی بزم کا سہال، یا اللہ ان کی ارواح کو کرتے ہیں مولا بخشش کا سبب پیدا فرما۔ اللہ اپنے حبیب کا صدقہ بیماروں کو شفائے کلی نصیب فرما۔ اللہ بیماروں کو شفائے کلی نصیب فرما۔ اللہ بیماروں کو شفائے کلی نصیب فرما۔ سب کے جان میں، مال میں، ابرو میں رفت رکھیے نصیب فرما۔ پروردگار عالم خواب غفلت سے بیداری نصیب فرما کر اپنا ذکر اور شکر ادا کرنا نصیب فرما۔ یا اللہ ہم سب کو نمازی بنا دے، اللہ اپنے حضور میں جھکنے والا بنا دے، اللہ اپنے حضور سے مانگنے والا بنا دے، اللہ اپنے حبیب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا صدقہ ماؤں بہنوں بیٹیوں کو یاد نصیب فرما کر نمازوں کی توفیق عطا فرما۔ اللہ گناہوں کی سیاہی سے دل کالے ہو چکے، نور مصطفیٰ کے دلوں کو منور اور معطر فرما۔ ذکر اور شکر میں جینا، ذکر اور شکر میں موت عطا فرمانا۔ اللہ جب وقت آخر آ جائے ہم سب کی زبانوں پہ جاری ہو جائے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ ربنا اغفر لنا قبل الموت وارحمنا عند الموت ولا تعذبنا بعد الموت ولا تعذبنا يوم القيامة انك على كل شيء قدير۔ اللهم اغفر وارحم وانت خير الراحمين، اللهم اغفر وارحم وانت خير الراحمين، وادخلها جنات البرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين۔ ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب وفوض امري لله ان الله بصير بالعباد۔ صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله وصحبه۔مولانا محمد النبی الامی الکریم علی و صحابہ و بارک و سلم صلی اللہ علیہ پالنار غلام اللہ کی تلاوت کی گئی ہے، قبول و منظور فرما۔ یا اللہ پھولوں کی چادریں پیش کی گئی ہیں، قبول و منظور فرما۔ تو اپنی ستاری اور غفاری کی چادریں نصیب فرما۔ اللہ ان کے صغائر و کبائر معاف فرما۔ اللہ بزرگوں کی قبروں کو منور فرما۔ جنت کے باغوں میں سے باغ بنا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شفاعت کبریٰ کا دار فرما۔
تمام اہل قبرستان کی بخشش اور مغفرت عطا فرما. یا اللہ اپنے پیاروں کی یاد میں اسی طرح یا اللہ ہر سال شایان شان طریقے سے اس سال ثواب کرنا نصیب فرما. ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذین سبقونا بالایمان ولا تجعل فی قلوبنا غلا للذین آمنوا ربنا انک رؤوف رحیم وربی اغفر وارحم انت خیر الراحمین ربی ارحمهما کما ربیانی صغیرا. اللهم اغفر وارحمهما انت خیر الراحمین اللهم اغفر وارحمهما انت خیر الراحمین وادخلها جنات مع الابرار یا عزیز و یا غفار یا رب العالمین. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و صحابہ اجمعین برحمتک یا